وعز جندا فهزم الأحزاب سوبر باور ہے خدا سوپر پاور ہے خدا حیحات من اللہ داد میں آگے بڑھانا ہے تھوڑا تھوڑا فاصلہ رکھتے ہوئے اقبال مردہ آباد سید علی حمنائی نے فرمایا تھا کہ قبلہ اول کی آزادی مردہ آباد مردہ آباد اسرائیل مردہ آباد امریکہ کی ناجائز اولاد سراپا احتجاج ہے آج اسرائیل کے بھی جمع ہوئے ہیں آج یہ نمازی جو جمعے یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی امریکہ جفاکار ہے ابلیس جاگا اتخذوا اليهود والنصارى اولياء بعض اولياء وبرا یہ پرخلوص احتجاج اور یہ ہماری ریلی کسی بھی صورت میں اس انسان دشمن اسلام دشمن اور تمام اقوام کے دشمن اسرائیل کو ہم تسلیم نہیں کریں گے بتا دینا چاہتا ہوں کہ آیا نے آپ نے قرآن مجید کے فرمان کی جو اسرائیل کے ساتھ رشتے بڑھا رہے ہیں جو اسرائیل کے ساتھ معاہدے کر رہے ہیں یہ قرآن کی اس آیت کے مصداق ٹھہرتے ہیں قرآن تو کہتا ہے کہ یہود و نصارہ سے دوستی مت کرو تم ان جیسے ہو جاؤ گے ہم مسلمانوں کے خلاف جا رہے ہیں اور وقت کے ظالم کا ساتھ دے رہے ہیں